السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنشأ هذا القصر الأمير محمد علي باشا نجل المغفور له الخدوي محمد توفيق أحياء للفنون الإسلامية وإجلالا لها. متحف پھر ہم آپ کو مصر کی راجدھانی قاہرہ میں واقع ایک اور تاریخی محل کی زیارت کرا رہے ہیں. محل میں موجود مسجد کا اندرونی حصہ ہے دوستو. یہ مسجد عثمانی انداز میں تعمیر کی گئی تھی. مصر میں شاہی دور کے محلات میں سے ایک خاص تعمیراتی کردار کے ساتھ منفرد فن تعمیر کا شاہکار سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس میں فاطمی، مملوکی، عثمانی، اندلوسی، فارسی، شامی کے درمیان مختلف قسم کے اسلامی فنون کے اسالیب شامل ہیں.